وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليهم السلام. सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ, सल्लल्लाहु अलैका या बाबा नजातिल उम्मा। करबलाए मौला शब जुमा याद अपने अजीज़ों की। यकीनन शब जुमा भूले हुए अजीज़ भी याद आ जाते हैं, खुसूसन जब शाम का वक्त आता है। और याद करना भी चाहिए अपने अजीज़ों को शब जुमा में। अगर और कुछ नहीं कर सकते, जो खाना खा रहे हों उसी पर फातिहा पढ़ के अपने अजीज़ों को इशाल करके खा लेना चाहिए, क्योंकि उन बुज़ुर्गों का हमारे ऊपर हक़ है, उन अजीज़ों का हक़ है जिन्होंने हमें बड़ा होने में, खाने में, चलने में, सीखने में, पढ़ने में मदद की और हमारे लिए अपना कीमती वक्त सर्फ किया। उन सबको याद करना चाहिए। और करबला हो तो यकीनन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और अपने अजीज़ों की याद दोबाला हो जाती है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के लक़ब के साथ बाब का लफ्ज़ बहुत ज़्यादा है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम बाब मदीनतुल इल्म हैं और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम बाब नजात हैं। और जन्नत का बाब भी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के नाम से ही मंसूब है। ये बाब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम की वजह से ही है। मस्जिद के अंदर दरवाज़े बंद किए गए तो ये बाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का था, जिसे बंद नहीं किया गया। ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का बाब ही था जिस पे सूरज, चाँद, सितारे अपने नूर को तलब करने के लिए आते हैं। और ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का बाब ही था जिस पे उम्मत आग लेकर आ गई थी। ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का बाब है जिस पे उम्मत आग लेकर आ गई है। सैयदा इस बाब पे आग के बाद चैन से नहीं सो सकी हैं। हमेशा कभी बाबा को याद करती हैं, कभी करबला को याद करती हैं। गो के ज़ाहिरी तौर पर पसलियों पे हाथ होते थे, शायद करबला के पामाल लाशे को याद करती होंगी। ज़ाहिरन चेहरे पे हाथ होता था, लेकिन यकीन जानिए लगता ऐसा ही है करबला की यतीमा के रुखसार चेहरे में होते होंगे। फिक्र में रिदा मुंह के आगे करती हैं, लेकिन शायद करबला में अपनी बेटी की बेरिदाई याद होगी। ये करबला का दरवाज़ा उसी दरवाजे का एक हिस्सा है जो मदीने में जला दिया गया। करबला में भी ख़याम हुसैनी के दरवाजे क्या, खैमे ही जला दिए गए। अहले बैते रसूल को नगर नगर, गली गली फिराया गया। अहले बैते रसूल के लिए दरवाज़ा दरवाज़ा जाना बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि इनके दरवाजे पे फ़कीर अपनी हाजतें तलब करने के लिए आया करते थे। आज दयार दयार, नगर नगर खानवादा इस्मत रसूल को फिराया जा रहा है। वो इज्जत के मकाम जब मलाइका दरवाजे पर आते थे और ये बेघरी, गुर्बत, परेशानी, बेरिदाई के नगर नगर खुद को फिराया जा रहा है। अहले बैत के लिए सख्त मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, मसाइब हैं, लेकिन दीन रसूल की तबलीग को नहीं भूले हैं। एक दरबार कूफे का दरबार था जहाँ पे पेश किया गया है। दरवाजे की बात आए तो एक मूसल का दरवाज़ा था। यहाँ पर पहुँचकर बारिश आ गई। बारिश जो आई, रात का वक्त था, ठंडी हवा चली, गर्मी के अय्याम थे, सब आले रसूल सो गए। लेकिन एक बीबी ऐसी है जिन्हें देखा गया सोई नहीं है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की आँख खुली, देखकर कहती है, ऐ
ام رباب آپ کو نیند نہیں آتی؟ کہتی ہے کیا کروں، جب بھی آنکھ بند ہوتی ہے آنکھوں کے سامنے علی اصغر کا چہرہ نظر آ جاتا ہے۔ رات کا وقت ہے، چلتے چلتے پہنچ گئے ایک ایسے باب پر جسے باب الساعہ کہا جاتا ہے۔ باب الساعہ وہ دروازہ ہے جس پہ جا کے بنت رسول کی ہمت جواب دے گئی ہے۔ بنت رسول کہتی ہے یا ابتا، اے میرے بابا، آپ نے کہا تھا جب باب سعد پہ پہنچو گی تو میں تمہاری مدد کرنے کے لیے آؤں گا۔ بابا آپ کہیں پر نظر نہیں آتے۔ زینب کس طریقے سے اس اشقیاء کے مجمع کو عبور کرے۔ میرے مولا سجاد یہاں پہ آ کے بہت مضطرب ہوئے ہیں۔ جو روایات میں لکھا گیا اس دروازے کے بارے میں کہا بہت مشکل دروازہ تھا۔ شہروں کے دروازے بڑے بنائے جاتے ہیں، جو لوگ جانتے ہیں پرانی سلطنتوں کو انہوں نے دیکھا ہے دروازے بڑے بڑے بنائے جاتے ہیں، لیکن میرے مولا سجاد کہتے ہیں یہ دروازہ اتنا تنگ ہو گیا تھا ہمارے لیے کہ ہمارے لیے گزرنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس دروازے پہ آ کے ناچنے گانے والی کہنے لگی کہ ہم اس دروازے سے نہیں گزر سکتے کیونکہ اس دروازے پر بہت بھیڑ ہو گئی ہے، میں قربان جاؤں زہرا کی لاڈلی پر۔ اس دروازے سے جب عبور کرنے کا وقت آیا تو بی بی کہتی ہے اے سجاد، میں اس دروازے کو عبور نہیں کروں گی۔ اس بات کا سننا تھا، اشقیاء نے ظلم کی داستان میرے مولا سجاد کی کمر پر لکھنا شروع کی۔ ایک چھوٹی سی بچی ہاتھ باندھ کے آگے بڑھی، کہتی ہے بہن میری پھوپھی اماں، بھائی ہر کسی کو پیارے ہوتے ہیں، آپ اپنے بھائی کا پیغام پہنچانے کے لیے کربلا سے شام تک نہ جانے کتنے ظلم برداشت کرتی آئی ہے، مجھے بھی اپنا بھائی بہت پیارا ہے۔ کہا کیا ہوا؟ کہا پھوپھی اماں دیکھو مولا سجاد کی طرف۔ زینب نے جو دیکھا اشقیاء کا تازیانہ ہے، میرے مولا کی پشت ہے اور نہ جانے کتنی بار برسا اس وقت نیچے آیا ہے یہ تازیانہ جب میرے مولا سجاد زمین پر گرنے کے قریب ہو گئے ہیں۔ بی بی نے جب یہ بات دیکھی، بی بی کہتی ہے سجاد کو نہ مارو، میں یہ دربار بھی کراس کر لوں گی۔ بس میں عزیزو کیا عرض کروں، دربار میں پہنچے ہیں۔ دربار میں جو پہنچے ہیں میرے مولا سجاد کہتے ہیں ہم خانوادہ عصمت کو جب دربار میں وارد کیا گیا، میرے مولا کہتے ہیں شراب نہ پیا کرو۔ جب بھی شراب کوئی پیتا ہے ہمیں دربار شام یاد آ جاتا ہے، کہا شراب نہ پیا کرو۔ روایت میں ملتا ہے کہ شراب کو نہ پیا کرے کیونکہ شراب پینے والے میں چند اثرات آ جاتے ہیں، وہ بندر کی طرح اچھلتا ہے اور مرغے کی طرح آواز کو بلند کرتا ہے، اور وہ شخص جس شخص کے اوپر یہ شراب کا نشہ طاری ہو وہ سور کی سی حرکات کرنا شروع کر دیتا ہے۔ کیوں؟ کیا سبب ہے؟ شیطان نے شراب کے اندر ان تینوں چیزوں کا خون ملا دیا تھا، لہذا انسان کو چاہیے شراب سے پرہیز کرے۔ بس یہی حال تھا۔ یزید لعین نے دربار شام کے اندر میرے مولا کے سر کو دسترخوان کے قریب منگایا۔ پہلے اس نے شطرنج کھیلنا شروع کی، کہنے لگا کہ تمہارے جد نے اسی کو حرام کیا تھا نا۔ پھر اس کے بعد شراب پینا شروع کی۔ میں آگے کیسے پڑھوں؟ برداشت شاید آپ کی ساتھ نہ دے سکے۔ میرے مولا کے سامنے وہ ملعون شراب پیتا تھا، جو گلاس میں باقی شراب بچ جاتی تھی میرے مولا کی داڑھی کے اوپر ڈال دیتا تھا۔ غربت کا یہ حال دیکھ کر ثانیہ زہرا خاموش نہ رہ سکی، پکار اٹھی۔ میرے مولا سجاد آگے بڑھے تو کہنے لگا تم کون ہو؟ کہنے لگے کہ میں علی ہوں۔
اس بات کا سننا تھا، کہا کہ انہیں بھی قتل کر دیا جائے۔ بس کیا بتاؤں، میری بیوی آگے بڑھی، کہنے لگی کہ اگر انہیں قتل کیا تو پہلے مجھے قتل کرنا پڑے گا۔ بس ساتھ بیٹھے ہوئے شخص نے رحم کرنے کا کہا۔ میرے مولا سجاد کو آرام نہیں آیا، وہاں پہ خطبہ دینا شروع کیا۔ کہتے ہیں میں زمزم مصطفیٰ کا بیٹا ہوں، میں علی ولی اللہ کا بیٹا ہوں، میں سیدہ زہرا کا بیٹا ہوں، میں رسول اللہ کا بیٹا ہوں۔ یہ بات سن کے اشقیاء کے اندر بھی آہو بکا شروع ہوا۔ ایسا آہو بکا دیکھ کر کہتا ہے اذان دی جائے، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔